अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है बच्चों? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बच्चों, तैयारी करके आए हैं? यस स्टार्ट करें? यस। अच्छा बच्चों, अब हम स्टार्ट लेंगे गर्ल्स टीम की तरफ से। पहला क्वेश्चन है गर्ल्स टीम का। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला किस पहाड़ पर बातें करते थे या किस पहाड़ पर बातें की? तूर पर। जी ऊंची आवाज से बोलें। तूर पर। कोहे तूर पर। अच्छा बॉयज़ टीम, अब आपका क्वेश्चन है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दो मोजज़ात कौन से थे? कौन से दो मोजज़ात थे? असा और उनके हाथ चमकते थे। हाथ जब वो निकालते थे तो चमकता हुआ निकलता था, यानी असा और यदे बैज़ा। ठीक है, चले अब हम गर्ल्स टीम से क्वेश्चन करते हैं। यसरब किस शहर का पुराना नाम था? मदीना। शाबाश, मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम यसरब था। अच्छा बॉयज़ टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। कूफा किस मुल्क में है? इराक। शाबाश, वेरी गुड। अच्छा अब गर्ल्स टीम, आपसे क्वेश्चन है। इस्लामी महीनों का हिसाब किस तरह रखा जाता है? इस्लामी महीनों का हिसाब चांद से रखा जाता है। शाबाश, चांद के हिसाब से रखा जाता है, चांद के निकलने और ख़त्म होने पर। अच्छा बॉयज़ टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। अंग्रेज़ी महीनों का हिसाब कैसे रखा जाता है, यानी जनवरी फरवरी का? सूरज के हिसाब से। शाबाश, वेरी गुड। गर्ल्स टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से क्या मुराद है? रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से क्या मुराद है? इन पर रज़ाई हो। एक दफ़ा फिर देखें, आप सोच लें। रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से क्या मुराद है? उन पर रज़ाई हो। आपका क्वेश्चन गलत हुआ। अल्लाह ताला उन पर राज़ी हो। बॉयज़ टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। अलैहि सलाम से क्या मुराद है? उस पर सलामती हो, यानी अल्लाह की अनायत और रहमत। शाबाश, वेरी गुड। अब गर्ल्स टीम, आपका क्वेश्चन है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने हज किए? एक। शाबाश, एक ही हज किया था, जिसे हज्जतुल विदा कहते हैं। अच्छा बॉयज़ टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हज के मौका पर कितने ऊँट ज़िबा किए थे? 63 ऊँट ज़िबा किए थे। शाबाश, वेरी गुड। अब गर्ल्स टीम, आपसे क्वेश्चन है। मुअव्वज़ातैन किन दो सूरतों को कहते हैं? सूरह नास और सूरह फलक। शाबाश, वेरी गुड। बॉयज़ टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। उम्मुल किताब किस सूरत को कहा जाता है? सूरतुल फातिहा। शाबाश, वेरी गुड। सूरतुल फातिहा। अच्छा गर्ल्स टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। हय्या लस्सलाह का क्या मतलब है? नमाज की तरफ आओ। शाबाश। अच्छा बॉयज़ टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। हय्या लल फलाह का क्या मतलब है? भलाई की तरफ आओ, कामयाबी की तरफ आओ। शाबाश, वेरी गुड। अच्छा गर्ल्स टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। क्या फरिश्ते इंसानी शक्ल में ज़मीन पर आ सकते हैं? जी। हाँ जी, शाबाश जी, आ सकते हैं। अच्छा बॉयज़ टीम, अब आपसे क्वेश्चन है। कुरान पाक में
ذکر آیا ہے جو فرشتے انسانی شکل میں آئے تھے، وہ کون سے پیغمبر پر آئے تھے یا کب آئے تھے؟ کسی کا بھی آپ مثال دے سکتے ہیں۔ حضرت ابراہیم، حضرت مریم۔ شاباش، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھی آئے تھے انسانی شکل میں، اور حضرت مریم پر بھی آئے تھے فرشتے، بلکہ ایک فرشتہ تھا اس وقت حضرت مریم کے پاس۔ زمین پر سب سے پہلے کیا تعمیر کیا گیا؟ خانہ کعبہ۔ شاباش، جب زمین بنی تھی سب سے پہلے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا گھر بنایا گیا تھا۔ اچھا بوائز ٹیم، آپ سے کوشچن ہے، حجر اسود کسے کہتے ہیں؟ کالا پتھر جو خانہ کعبہ کے اندر لگا ہوا ہے۔ ہاں جی، خانہ کعبہ کے اندر جو نصب ہے اس سے کہتے ہیں۔ اچھا گرلز ٹیم، اب آپ سے کوشچن ہے، کون سے نبی پرندوں سے باتیں کرتے تھے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام۔ شاباش، ویری گڈ۔ اچھا بوائز ٹیم، اب آپ سے کوشچن ہے، کون سے نبی جو ہیں ان کی جنوں پر بھی حکومت تھی، جنوں سے کام کروایا کرتے تھے؟ حضرت سلیمان جنوں سے کام کروایا کرتے تھے۔ شاباش، ویری گڈ۔ یہ ہمارا پہلا راؤنڈ ختم ہوا، اس طرح سے بوائز ٹیم نے ون کیا۔ بوائز ٹیم کے لیے کلیپنگ۔ اچھا اب ہمارا دوسرا راؤنڈ شروع ہوتا ہے، جو ہر ایک سے انڈیویجول ہم پوچھتے ہیں۔ آج کا جو کوشچن ہے وہ ہے دوسرا کلمہ سنانا ہے آپ سب نے، تو کہاں سے سٹارٹ کریں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا کلمہ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ شاباش، ویری گڈ، جزاک اللہ۔ آپ سارا آپ سنائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا کلمہ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ شاباش، ویری گڈ، جزاک اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا کلمہ شہادت، شہادت میں نے گواہی دینا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ شاباش، ویری گڈ، جزاک اللہ۔ کیا ہے اسٹارٹنگ؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ ابھی آپ نے اگر دوبارہ سنانا ہے تو سنا سکتے ہیں۔ اشہد ان کیا تھا؟ شروع سے آپ دوبارہ سنانا چاہتے ہیں تو سنائیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ شاباش، چلیں اب آپ حذیفہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا کلمہ شہادت، شہادت میں نے گواہی دینا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ شاباش، اب آپ سنائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا کلمہ شہادت، شہادت مانی گواہی دینا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ صدق اللہ۔ یہ آپ نے پورا سنایا ہے، پھر سے ایک دفعہ سنائیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ شاباش، گڈ، ویری گڈ، جزاک اللہ۔ اس طرح سے یہ دوسرا راؤنڈ تو ہماری دونوں ٹیمیں ہی برابر رہی ہیں۔ بہرحال بوائز ٹیم کے لیے کلیپنگ، انہوں نے ون کیا ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔